حضور والسلام کیا حضرت خلیفۃ المسیح ثانی حج پر گئے تھے؟ گئے تھے. اچھا اور لطیفہ بھی ہے. ہاں سناؤ. ملازمہ مدام آج رات کھانے کے وقت مجھے کیا کہنا چاہیے؟ کھانا تیار ہے یا کھانا لگا دوں؟ مالکن اگر کھانا کل جیسے ہی پکا تھا تو کھانا کھانا جلا دیا ہے. اچھا لگا دیا نہیں. ٹھیک.